दो भाई थे जो कि बहुत अच्छे तरीके से खुशहाली के साथ सुकून के साथ अपनी जिंदगी को गुजार रहे थे। अल्लाह का दिया उनके पास सब कुछ था, उनको कहीं कोई कमी नहीं थी। उनके पास अपना जाती घर था, दोनों भाइयों के पास अपनी गाड़ियां थी और उनके पास नेक बीवी, और अल्लाह ने उन्हें नेक औलाद से भी नवाज रखा था। दोनों भाई नौकरी करते थे और नौकरी जहाँ पर करते थे वहाँ पर भी उनकी बहुत इज्जत थी, लोग उनकी रिस्पेक्ट करते थे और उनकी तनख्वाह भी अच्छी थी। आप जानते हैं वक्त के साथ ऊंच नीच लगी रहती है, सदा जिंदगी एक जैसी नहीं रहती। इसी तरह उनके जिंदगी में कुछ ऐसे हालात आ गए जो कि थोड़े तकलीफ दे थे, जिनको हम कह सकते हैं कि भेजी हुई अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश थी जो उनको काटनी थी। खैर, दोनों भाई एक दिन नौकरी पर गए। बड़े भाई को सुबह गुर्दे की साइड पर तकलीफ उठी जो कि बहुत शदीद किस्म की थी और वो तकलीफ ऐसी थी कि बर्दाश्त से बाहर थी। अब छोटे भाई ने देखा कि बड़े भाई की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, तो लिहाजा घर चलते हैं और दवाई देते हैं ताकि भाई आराम कर ले, आज काम से छुट्टी कर लेते हैं। बड़े भाई को घर लेकर गए, तबीयत बहुत खराब थी। पहले डॉक्टर को दिखाया, क्लिनिक ले गए, करीब पेन किलर इंजेक्शन लगवाया, कुछ तबीयत बेहतर हुई, डॉक्टर ने मेडिसिन लिख कर दी और घर आ गए। घर आए, टीके का असर था, कुछ दर्द में कमी थी, खाना खाया, दवाइयां खाई और आराम किया, सो गए। बड़े भाई जब सोकर उठे तो उनकी तबीयत मजीद बिगड़ी हुई लग रही थी, मजीद खराब लग रही थी और तकलीफ की शिद्दत कुछ ऐसी थी कि बैठने लेटने नहीं हो रहा था। वो चीख रहे थे कि तकलीफ इतनी शदीद है, शिद्दत इतनी ज्यादा है कि मैं कुछ कर नहीं सकता। तो लिहाजा इमरजेंसी में उनको हॉस्पिटल लेकर गए और चेकअप करवाया तो पता चला कि अचानक उनका एक गुर्दा काफी हद तक काम नहीं कर रहा, जिसका हो सकता है ट्रांसप्लांट भी करना पड़ जाए। छोटा भाई बहुत अचानक परेशान हो गया और उसको समझ नहीं आई कि अब क्या किया जाए, लेकिन जैसा डॉक्टर ने कहा वैसा करना पड़ा। डॉक्टर ने कहा हम इसका ट्रांसप्लांट इसलिए करेंगे क्योंकि इनका एक गुर्दा फेल हो गया है। तो छोटे भाई ने डॉक्टर से सारी बात पूछी कि कब और कैसे ऑपरेशन किया जाएगा और इस पे कितना वक्त लग जाएगा। डॉक्टर ने सारी बात बता दी और छोटे भाई ने डॉक्टर को ऑपरेशन की इजाज़त दे दी, जो कि अगले दिन था। ऑफिस जाकर छोटे भाई ने अर्जेंट एप्लीकेशन जमा करवा दी कि अभी मैं ऑफिस नहीं आ सकता, मेरे भाई का ऑपरेशन है, तो लिहाजा हमें अभी ऑफिस को छोड़ना पड़ेगा। ऑफिस के साथ दोनों भाइयों का एग्रीमेंट चल रहा था, जिसके अंदर साफ लिखा हुआ था कि अगर आप किसी भी वजह से अगर काम को छोड़ देंगे तो दोबारा आपको काम पे नहीं रखा जाएगा। जिस वजह से अब छोटा भाई बहुत ज्यादा परेशान हो चुका था कि इतनी अच्छी जॉब जो हम कर रहे हैं ये हमारे हाथ से निकल जाएगी, लेकिन बड़े भाई की सेहत भी जरूरी थी। अब अगला दिन आ गया और काम छोड़ दिया छोटे भाई ने। अब उनके पास वो नौकरी नहीं रही थी, लेकिन अल्लाह का दिया इतना था कि वो कुछ माह अपना वक्त बहुत अच्छे तरीके से गुजार सकते थे और भाई का इलाज अच्छे तरीके से प्राइवेट हॉस्पिटल में करवा सकते थे। भाई का ऑपरेशन हो गया और डॉक्टर ने कहा कि अभी ये हॉस्पिटल में एडमिट रहेंगे, जब तक ये नॉर्मल नहीं हो जाते हम इनको डिस्चार्ज नहीं करेंगे। जब तक बड़े भाई हॉस्पिटल में थे छोटे भाई उनके साथ थे। बहुत छोटे भाई ने उनकी खिदमत की, ख्याल किया और उसी तरीके से अल्लाह की इबादत करते रहे। अल्लाह पे यकीन अपना कायम रखा, अल्लाह पे उनको पूरा भरोसा था कि इंशाअल्लाह ये वक्त भी गुजर जाएगा और उनको अंदाज़ा था कि अल्लाह की तरफ से वक्त आते हैं और वक्त गुजर जाते हैं। छोटे भाई और बड़े भाई समझ गए थे कि ये अल्लाह की तरफ से भेजी गई आजमाइश है, जिसमें से हमने अच्छे तरीके से गुजरना है, इसको अच्छे तरीके से काटना है और अल्लाह के ऊपर से अपना भरोसा नहीं तोड़ना। हमने ना उम्मीद नहीं होना, मायूस नहीं होना। जहां उसने इतना अता किया, अगर ज़रा सी तकलीफ आ गई तो हम मायूस क्यों हों। तो ये यकीन रखते हुए दोनों भाइयों ने अपना वक्त गुजारा। बड़े भाई को अभी भी तकलीफ थी, लेकिन छोटे भाई ने अच्छे तरीके से ख्याल किया, जहां जो ज़रूरत थी बड़े भाई को उसमें मदद की। छोटे भाई के साथ की वजह से बड़े भाई को काफी सपोर्ट हुई, काफी सहारा मिला और वो काफी जल्दी रिकवर कर रहे थे। दोनों भाइयों की बीवियां भी घर में अल्लाह से दुआ करती रहती थीं कि ऐ अल्लाह हमारी मुश्किल ख़त्म कर दे, हमारी इस आजमाइश में हमारी मदद फरमा, इस आजमाइश को ख़त्म कर दे। ऐ अल्लाह हमारे घर में वापस वो वक्त लिया जैसा हमारा घर चल रहा था। ऐ अल्लाह हमारी मदद फरमा, बेशक तो गफूर और रहीम, मेहरबान, ऊंची शान वाला, 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला, रहम करने वाला, दुआएं कबूल करने वाला है। ऐ अल्लाह हमारी दुआएं कबूल फरमा ले और हमारी इस मुश्किल वक्त में मदद फरमा। छोटा भाई अपने बड़े भाई के साथ हॉस्पिटल में ही होता था। अब वो वक्त आ चुका था कि बड़े भाई की हालत काफी ज्यादा हद तक अब नॉर्मल हो चुकी थी। ऑपरेशन को काफी वक्त गुजर चुका था, काफी दिन हो गए थे कि बड़े भाई अभी हॉस्पिटल में एडमिट थे। अब घर जाने का दिन आ गया था, डिस्चार्ज फॉर्म तैयार किया गया और बड़े भाई को घर भेज दिया गया। सब घर वालों ने उनका इस तरीके से ख्याल रखा कि उनकी रिकवरी बेहतर होती गई।
اب چھوٹے بھائی کو محسوس ہوا کہ ہمارے حالات واپس نارمل ہو رہے ہیں، ہم دوبارہ نوکری جوائن کر سکتے ہیں۔ چھوٹے بھائی نے کوشش کی اسی کمپنی میں رابطہ کرنے کی، لیکن رابطہ نہ ہو سکا۔ تو چھوٹے بھائی نے ارادہ کیا کہ میں جاتا ہوں آفس اور جا کر معلوم کرتا ہوں تاکہ ہمیں دوبارہ سے نوکری پہ رکھ لیا جائے۔ چھوٹے بھائی اگلے دن کام پر واپس گئے جہاں پر وہ جاب کیا کرتے تھے، اور انہوں نے وہاں جا کر ساری بات بتائی اور درخواست کی کہ مجھے دوبارہ کام پر رکھ لیا جائے، اور ہو سکے تو میرے بڑے بھائی کو بھی وہی کام دے دیا جائے، اور اس طریقے سے کام دیا جائے کہ وہ گھر بیٹھے آفس کا کام کر لیا کریں۔ لیکن ان کو صحیح طریقے سے کوئی جواب نہیں دیا گیا، وہ مایوس ہو کر گھر آ گئے۔ گھر آنے کے بعد سب گھر والوں نے دیکھا کہ چھوٹا بھائی پریشان ہے، تو بڑے بھائی سمجھ گئے کہ ایگریمنٹ کے حساب سے ہمیں دوبارہ نہیں رکھا جائے گا۔ تو بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو سمجھایا کہ آپ مایوس مت ہوں، انشاءاللہ اللہ سب بہتر کر دے گا۔ جب چھوٹے بھائی کمپنی سے واپس آئے تھے تو کمپنی میں بات چل رہی تھی کہ ہمیں ویسے بھی لڑکوں کی ضرورت ہے اور ہمیں شدید مسئلوں کا سامنا ہے۔ یہ دو بھائی کمپنی کے لیے بہت بہترین تھے، اگر ہم ان کو واپس رکھ لیں تو اس میں کمپنی کا ہی فائدہ ہے، اور اس بار تو کمپنی کو مینیجر کی ضرورت تھی۔ پہلے یہ دونوں بھائی کمپنی میں امپلائی تھے، ورکر تھے، لیکن کمپنی کو تو اس بار مینیجر کی ضرورت تھی۔ تو کمپنی کی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا کہ اگر ہم ان دونوں بھائیوں میں سے چھوٹے بھائی کو مینیجر کی سیٹ دے دیں تو ہمارا اس میں فائدہ ہے، کیونکہ وہ کافی زیادہ ایکسپیرینس رکھتے ہیں اور وہ کمپنی کے ہر کام کو پہلے سے بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ نیا بندہ رکھنے سے بہتر ہے کہ ہم انہی کو واپس لے آئیں اور ان کے بھائی کو بھی گھر میں کوئی کام دے دیں۔ تو میٹنگ میں یہ بات فائنل ہو گئی اور ان کو فون کر دیا گیا کہ آپ کل دوبارہ آفس آ سکتے ہیں۔ اب ان کو ایک امید نظر آئی اور انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اے اللہ، ہم نے تجھے نہیں چھوڑا تو تو نے ہمیں نہیں چھوڑا، ہم تیری عبادت کرتے رہے، تجھ ہی سے مدد مانگتے رہے، اور تیرا ساتھ آج ہم ساتھ دیکھ رہے ہیں۔ اے اللہ، تو غفور الرحیم ہے، اونچی شان والا ہے، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ آج تو نے بتا دیا کہ ہم تنہا نہیں ہیں، آج تو نے بتا دیا کہ ہم بالکل اکیلے نہیں ہیں۔ آج تیرا ساتھ ہمارے ساتھ اس طریقے سے شامل ہے کہ ہم ہر کام میں جیسے پہلے کامیاب ہوتے رہے، اب بھی ہم انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ بے شک ہم نے ایک تکلیف دیکھی، بے شک تیری طرف سے آزمائش ہم نے دیکھی، بے شک ہم اس وقت سے گزرے ہیں جو وقت ہم نے سوچا نہ تھا کہ ہم کبھی اس وقت سے گزریں گے اور کبھی ہم پہ ایسا کوئی وقت آئے گا۔ اے اللہ، جیسی تکلیف تھی، جیسا وقت تھا، جیسا ہم نے وقت دیکھا، جیسا ہم نے وقت گزارا، ہر حال میں ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اے مالک، اے اللہ، اے ہمارے پروردگار، تیرا شکر ہے، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو ہمارے ساتھ ہے۔ بس تو ہمارے ساتھ رہ، ہماری مدد کرتا رہ، ہمیں اور کسی کی ضرورت نہیں، ہمارے لیے تو ہی کافی ہے۔ گھر میں سارے بہت خوش تھے اور سب نے گھر میں شکر کے نفل ادا کیے۔ اب اگلا دن آیا اور چھوٹے بھائی اپنے آفس دوبارہ گئے۔ آفس جا کر ان کو پتا چلا کہ جو وہ کام کیا کرتے تھے اس میں ان کی پروموشن کر دی گئی ہے، اب ان کو مینیجر کی کرسی مل گئی ہے۔ اب چھوٹے بھائی بہت خوش تھے اور یہاں تک ان کو بڑے بھائی کے کام کے بارے میں بھی بتا دیا گیا کہ اب آپ کے بڑے بھائی اگر کمپنی میں نہیں آ سکتے لیکن کمپنی کا کام ان کو گھر میں دیا جا سکتا ہے۔ بڑے بھائی کا بھی کام ان کو دے دیا گیا۔ اب چھوٹے بھائی اس دن بہت خوشی سے گھر میں آئے اور بڑے بھائی کو ساری بات بتائی۔ اب گھر والے سارے بہت خوش تھے کیونکہ ان کا پورا بھروسہ، پورا یقین، پورا ایمان اللہ پہ تھا، جو کہ ہر کام کرنے والا ہے، سارے کام کا مالک ہے۔ بے شک سارے کام اللہ کی مرضی سے ہوتے ہیں اور اللہ ہی مدد کرنے والا ہے، اللہ ہی ساتھ دینے والا ہے، اللہ ہی راستے دکھانے والا ہے۔ اتار چڑھاؤ تو آتا ہے، آزمائش بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ اگر اللہ پہ بھروسہ، اللہ پہ یقین پکا ہو تو کوئی آزمائش ایسی نہیں جس میں آپ ناکام ہو جائیں۔ اگر آپ نماز ادا کرتے ہیں اور ساتھ تہجد بھی ادا کرتے ہیں، تہجد کی دعاؤں میں اللہ سے اللہ کو مانگتے ہیں، اللہ سے اللہ کی مدد کو مانگتے ہیں، اللہ سے اللہ کے ساتھ کو مانگتے ہیں، تو پھر اللہ ضرور آپ کا ساتھ دیتا ہے۔ جب آپ اللہ سے اللہ کو مانگتے ہیں اور ہر وہ چیز اللہ سے مانگتے ہیں جس میں آپ کی زندگی میں بہتری آ سکتی ہے، تو یاد رکھیں اس میں آزمائش بھی آپ کے لیے ضرور آئے گی۔ اگر آپ اچھے طریقے سے آزمائش کو کاٹ لیں گے اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں گے، کبھی مایوس نہیں ہوں گے، تو ضرور آپ کے لیے آپ کی زندگی میں آسانیاں بھی پیدا کر دی جائیں گی، جس کے بعد آپ کا یقین اور بھروسہ اور مضبوط ہو جائے گا۔ آپ کو خود نظر آئے گا کہ آپ نے جو آزمائش کاٹی ہے اس میں آپ اکیلے نہیں تھے، اللہ آپ کے ساتھ تھا۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں کبھی کسی ایسی آزمائش میں نہ ڈالے
جس میں ہم پورا نہ اتر سکیں، اور ہر آزمائش میں اللہ ہمیں اتنی تکلیف یا اتنی آزمائش دے جو ہم آسانی سے کاٹ سکیں، اور اللہ ہم سب کی ہر مشکل میں مدد فرمائے اور ہر مشکل میں ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دے۔ اللہ ہمیں ہر وہ راستے دکھا دے جو ہمارے لیے بہتر ہیں اور جس میں ہمارے لیے ڈھیروں نیکیاں رکھی ہوئی ہیں۔ بس یاد رکھیں، اگر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں گے تو ہمارے لیے ہر وہ راستہ خود کھلتا جائے گا، خود بنتا جائے گا جو ہماری زندگی اور آخرت کے لیے بہتر ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو تہجد کی دولت سے نوازے اور ہم سب کی مدد فرمائے اور ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہم سب کے گھروں میں سکون اور اتفاق پیدا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔